رمضان المبارک کے بابرکت مہینے کا آخری اشرا ختم ہونے کو ہے. لالیا میں عید الفطر کی تیاریاں عروج پر پہنچ چکی. بازاروں میں خریداروں کا رش پڑ گیا. رپورٹ کریں گے بلال اصغر. مبارک کے بابرکت مہینے کا آخری اشیاء ختم ہونے کو ہے. لالیاں میں عید الفطر کی تیاریاں عروج پر پہنچ چکی ہیں. بازاروں میں خریداروں کا رش بڑھ رہا ہے. یک دکانداروں نے بھی جگہ جگہ مختلف اشیاء کے سٹال سجا لی ہیں. یہاں خواتین کی بہت بڑی تعداد خریداری میں مصروف نظر آتی ہے. لالیاں کے بڑے بازاروں میں جیولری، کاسمیٹکس، کون مہندی اور چوڑیوں کی خرید و فروخت کا کام عروج پر ہے. کپڑوں اور جوتوں کی دکانوں پر خواتین کے ساتھ ساتھ نوجوانوں اور بزرگوں کا رش بھی دیکھنے کے قابل ہے. مختلف علاقوں میں لگے سٹال لوگوں کی توجہ کا مرکز بنے ہوئے ہیں. خریداروں کا کہنا ہے کہ پچھلے سال کی نسبت اس سال مہنگائی میں ریکارڈ اضافہ ہوا ہے. بہت زیادہ ہے. ٹھیک کریں گے بچے واسطے عید سے شاپنگ کرنی پڑتی ہے. لازمی ہے بچے تو نہیں رہ سکتے باہر جتنی مہنگائی ہو جائے. آخری چار دنوں میں بالخصوص چاند رات میں دکاندار دوگنا کمائی کر لیتے ہیں اور خریداروں سے مانچا ریٹ بھی لے لیتے ہیں. کیمرہ ٹیم کے ساتھ بلال اصغر، سچ ٹی وی، لالیاں.